ہمارے خیالات کشمیر کی صورتحال پر پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا، سوشل میڈیا، آن بہاف آف جماعت اسلامی آئی ویلکم آل آف یو. ٹوڈے اور اسٹیٹ پریسیڈنٹ، جماعت اسلامی اسٹیٹ پریسیڈنٹ جناب حامد محمد خان صاحب از آن آرگنائزیشنل ٹور. ہی از وزٹنگ جگتیا اینڈ ٹیکنگ دس اپرچونیٹی وی ہیو کنڈکٹنگ دس پریس کانفرنس. سو ہی از ہیئر مسٹر حامد محمد خان صاحب. نیکسٹ ٹو ہیم از جناب نعیم صاحب ہو از دا ڈسٹرکٹ آرگنائزر آف جگتیال. اینڈ ٹو نیکسٹ ٹو می جناب شعیب الحق صاحب اینڈ شیخ اساق علی صاحب ہو از دا آرگنائزر آف دبلی. سو آئی وڈ لائک ٹو ریکویسٹ جناب حامد محمد خان صاحب ٹو اسٹارٹ دا پریس کانفرنس. بسم اللہ الرحمن الرحیم کے دوستو، آج کی اس دوپہر میں آپ کا استقبال ہے. بہت مختصر ہماری یہ پریس میٹ ہوگی. موجودہ جو حالات ہیں وہ حالات کئی پہلوؤں سے تشویشناک ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہاں ملک میں بڑی تیزی کے ساتھ فرقہ پرست اور فسطائی رجحانات رکھنے والی قوتوں اور طاقتوں کو غلبہ حاصل ہو گیا ہے، اور جو 90 سال سے کوششیں یہاں کی جا رہی تھیں اس کے نتیجے میں سماج میں بڑی تفریق اور پولرائزیشن کرنے کی انہوں نے کوششیں کیں، جس کے نتیجے میں سماج میں بھی فرقہ پرستی سرائیت کرتی جا رہی ہے. اور یہ فرقہ پرستی اس وقت، یہ پولرائزیشن اس وقت، یہ ایٹیٹیوڈ پولرائزیشن یعنی رویے کی تفریق کے اندر تبدیل ہو گیا ہے. اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ یہاں کی پوری عوام فرقہ پرست ہو گئی ہے، زینوویٹک ہو گئی ہے، اور کوئی آدمی اس وقت انسانوں کا، مسلمانوں کا ہمدرد باقی نہیں رہا. یہ بات بھی صحیح نہیں ہے. یہ بات کہنا ان کروڑوں ہمارے ہندو بھائیوں کے ساتھ بڑی ناانصافی ہوگی جو اس وقت فرقہ پرست قوتوں اور طاقتوں سے مسلمانوں سے کہیں زیادہ نبردازما ہے اور وہ لڑ رہے ہیں. اس لیے یہ کہنا ناانصافی ہوگی. البتہ جو موجودہ حالات کا جو تشویشناک پہلو ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت دستور کی، قانون کی حکمرانی پامال ہو رہی ہے، اور قانون کو اپنے ہاتھوں میں لینا یہ عام ہوتا جا رہا ہے. دستوری ادارے اس وقت پامال ہوئے ہیں، جیسے انفورسمنٹ ڈپارٹمنٹ، سی بی آئی، الیکشن کمشنر، حتیٰ کہ عدالتیں بھی اس وقت بے بس دکھائی دیتی ہیں. تو اس طرح دستوری اداروں کا پامال ہو جانا، ان کا ڈی گریڈیشن اور ان کا زوال جمہوریت ہی کے لیے بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. اور اس کے علاوہ جو ملک کے اندر جو حکمرانی ہے، وہ حکمرانی اس وقت اسے بہت سے سوالات کا سامنا ہے، لیکن وہ شتر مرغ کی طرح اپنے منہ کو ریت کے اندر چھپائے ہوئے ہیں، اور وہ کسی چیز کو ایڈریس کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. ہمارے ملک میں معاشی ابتری، اکنامک ڈی گریڈیشن پچھلے آزادی کے بعد سے اتنا نہیں ہوا جتنا کہ ان چند مہینوں کے اندر ہوا ہے. ہماری جی ڈی پی، گراس ڈومیسٹک پروڈکٹ، وہ
4.8% تک گھٹ گیا ہے، جو بنگلہ دیش، سری لنکا اور اس طرح کے غریب ترین ممالک سے بھی ہمارے ملک کی جی ڈی پی کم ہو چکی ہے، جس کا راست جو اثر پڑا ہے وہ یہ ہے کہ بیرونی ممالک میں بڑی بڑی ہوٹلوں کے پاس جو ایکسچینجرز ہوتے ہیں، فورن کرنسی ایکسچینج کا کام کرتے ہیں، انہوں نے باقاعدہ طریقے سے یہ نوٹس لگا دی ہے کہ نیشنل انڈین کرنسی کو نہیں لیا جائے گا، روپی کو نہیں لیا جائے گا، ایکسچینج کے اندر اس کا کوئی بھروسہ نہیں پایا جاتا۔ تو یہ پورے ملک کی بدنامی ہے اور یہ پورے ملک کی نیک نامی کو یہ متاثر کرنے کے مماثل ہیں۔ اسی طرح بے روزگاری کے اندر بے تحاشا اضافہ ہوا ہے، بینکیں بینک کرپٹ ہوتی جا رہی ہیں۔ بامبے کے اندر ابھی ایک بینک نے اعلان کیا کہ جن کی چاہے کتنی ہی رقم کیوں نہ ہو بینک میں، وہ 6 مہینے میں صرف 1,000 روپے ہی وتڈرا کر سکتے ہیں۔ یہ ہے صورتحال، اور اس صورتحال نے بینکوں کی کریڈیبلٹی پر ایک سوالیہ نشان کھڑا کر دیا ہے۔ اس وقت پورے ملک میں 84 لاکھ کروڑ روپے جو فکس ڈپازٹ پائے جاتے ہیں، ان فکس ڈپازٹس پر اس وقت حکومت کی نظر ہے۔ گزشتہ مہینے میں آر بی آئی نے 1,76,000 کروڑ روپے ٹسٹ میں رکھ کر حکومت کو دے دیے ہیں، اور حکومت اس وقت آر بی آئی سے، بلکہ بھارت کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ایسا ہوا کہ آر بی آئی سے حکومت ہند نے پیسے لیے، اور ایک دو نہیں، اور اس طرح بڑے بڑے اداروں کو انہوں نے تباہ و تاراج کر دیا، اور پوری معیشت اس وقت ایک انتہائی بحرانی کیفیت کے اندر آ گئی ہے۔ اس ملک کے اندر فرقہ پرستی کی جو جڑیں ہیں وہ مضبوط نہیں پائی جاتی۔ یہ ملک کبھی سخت گیر رویے اور سخت گیر رائے پر کبھی وہ بھروسہ نہیں کرتا۔ ہمارے ملک کے اندر ایک لچک پائی جاتی ہے، یہاں لوگوں میں رواداری پائی جاتی ہے، اور یہاں آج بھی آپ ہندوؤں مسلمانوں کو ایک ساتھ کام کرتے ہوئے، ایک ساتھ ہوٹلوں میں، ایک ساتھ سفر میں، ایک ساتھ ہوائی سفر میں آپ ان لوگوں کو دیکھ سکتے ہیں۔ کوئی گاہک مسلمان ہے تو کوئی دکاندار ہندو ہے، کوئی دکاندار مسلمان ہے تو گاہک ہندو ہے۔ یہاں مل جل کر زندگی بسر کرنے کا جو وتیرہ رہا ہے الحمدللہ وہ جاری ہے، لیکن حالات کے اندر تبدیلی لے آنا اور بڑی سرعت کے ساتھ تبدیلی لانا وقت کا اہم ترین تقاضا ہے۔ اس کے لیے ہم ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے نہیں رہ سکتے، اس لیے جماعت اسلامی ہند نے فیصلہ کیا کہ ہم دعوت دین کا کام بڑی تیزی کے ساتھ کریں گے، نمبر ایک۔ نمبر دو، جو لوگ اور جو سعید روحیں ہماری گلیوں میں، ہمارے آبادیوں میں، ہماری بستیوں میں رہتی ہیں، جو سعید روحیں جو یہ کہتی ہوئی آپ ان سے آپ سن سکتے ہیں کہ کسی جگہ پر ماب لیچنگ ہو گئی، کسی جگہ پر فرقہ وارانہ تشدد کا واقعہ پیش آیا، تو وہ کہیں گے کہ بھائی کہیں کچھ ہو تو ہو بھائی، لیکن ہماری گلی میں، ہماری بستی میں، ہمارے شہر میں ایسا نہیں ہونا چاہیے، وہ کہتے ہیں۔ تو جماعت اسلامی ہند نے یہ فیصلہ کیا کہ جو اس طرح کی جو سعید روحیں ہندوؤں میں، مسلمانوں میں، کرسچنوں میں اور سکھوں میں، مختلف مذاہب کے ماننے والوں میں پائی جاتی ہیں، ان کو ایک جگہ جمع کر کر ایک پلیٹ فارم بنایا جائے، غلط فہمیوں کا ازالہ کیا جائے، آپس میں بیٹھ کر وہ مشورہ کریں، آپس میں بیٹھیں، ایک دوسرے کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ تو ہم نے اس کا نام دیا ہے سد بھاونا فورم۔ سد بھاونا فورم تلنگانہ میں سینکڑوں کی تعداد کے اندر انشاءاللہ ہم قائم کریں گے۔ جگتیال کے اندر آلریڈی سد بھاونا فورم قائم ہے، اور ہم گلی کوچوں کے اندر، اپارٹمنٹ کے لیول پر، دیہاتوں کے لیول پر انشاءاللہ یہ سد بھاونا فورم قائم کریں گے، تاکہ جو فسطائی قوتیں اور فرقہ پرست طاقتیں یہ چاہتی ہیں کہ پولرائزیشن ہو جائے، ایک دوسرے سے اتنی دوری ہو جائے کہ ہندو مسلمان ایک دوسرے کا چہرہ دیکھنے کے لیے تیار نہ ہوں، تو ہم
سدبھاونا فورمز کے ذریعے سے چاہتے ہیں کہ ہندو، مسلمان، سکھ، عیسائی سب آپس میں بیٹھیں اور غلط فہمیوں کے ازالے کے لیے کام کریں، ملک کے اندر امن و امان کی فضا کو عام کرنے کے لیے کوششیں کریں۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ ان کا یہ اینٹی تھیسس ہے یہ، اور ہم چاہتے ہیں کہ امن و امان کی برقراری کے لیے یہ کام کریں۔ پھر اسی طرح بہت سے دانشور لوگ اس وقت ایسے پائے جاتے ہیں ہمارے ملک میں جو موجودہ حالات سے وہ بہت تشویشناک حد تک افسوس کے اندر مبتلا ہیں، اور وہ بے چین اور بے قرار ہیں، اور وہ لوگ جو پامالیاں مختلف اداروں کی ہو رہی ہیں اور دستور کا لحاظ نہیں کیا جا رہا ہے، وہ بہت اضطراب کے شکار ہیں۔ ایسی جو مسترب روحیں ہیں جو جس کے اندر ریٹائرڈ ججز ہیں، لائرز ہیں، پروفیسرز ہیں، دانشور ہیں، سائنسداں ہیں، سماجی کارکن ہیں، ایسے بہت سے لوگ ہیں، ریفارمرز ہیں، این جی اوز چلانے والے لوگ ہیں، ایسے لوگوں کو ایک جگہ جمع کر کر ہم ان کو ایک پلیٹ فارم فراہم کرنا چاہتے ہیں۔ اس پلیٹ فارم کا نام ہوگا ایف ڈی سی اے، فورم فار ڈیموکریسی اینڈ کمیونل ایمیٹی۔ یہ انشاءاللہ بہت جلد قائم کیا جائے گا۔ اسی طرح ہر مذہب کے اندر محبت، بھائی چارہ اور مل جل کر زندگی بسر کرنے اور دیانتداری، امانتداری کی تعلیم ہر مذہب کے اندر پائی جاتی ہے، تشدد سے دوری ہر مذہب کے اندر پائی جاتی ہے۔ تو ہم مذہبی پیشواؤں کو ایک جگہ جمع کر کر، مذہبی گروؤں کو ایک جگہ جمع کر کر، اس کے اندر ہندو سوامیز بھی رہیں گے، دھرم گرو بھی رہیں گے، اور سکھوں کے ان کے گرو بھی رہیں گے، اور کرسچنوں کے فادر بھی رہیں گے، اور مختلف ہندو تنظیمیں پائی جاتی ہیں ان لوگوں کے افراد بھی رہیں گے، مسلمان تنظیموں کے لوگ بھی رہیں گے، مذہبی شخصیتیں بھی رہیں گی۔ یہ سب کو ملا کر ہم ایک منچ تیار کرنا چاہتے ہیں، اس منچ کا نام ہوگا دھارمک جن مورچہ۔ دھارمک جن مورچہ اگر کوئی واقعہ کہیں پیش آتا ہے تو وہ دورہ کرے گا، اور دورہ کرنے کے بعد میں وہاں پہ لوگوں کو تلقین کرے گا، حکومت سے بھی مطالبہ کرے گا کہ امن و امان کی برقراری کے لیے وہ ایڈمنسٹریشن کو وہ مؤثر بنائیں اور ایڈمنسٹریشن کو حرکت میں لے آئیں۔ تو یہ بھی ہم قائم کرنے کی کوشش کے اندر لگے ہوئے ہیں۔ ظاہر ہے کہ اس ملک کے اندر خاموش نہیں بیٹھا جا سکتا، اس وقت انتہائی الارمنگ سچویشن پائی جاتی ہے، اور ان الارمنگ سچویشن کے اندر جو لوگ ملک کے بہیقاں ہیں، انسانیت کے بہیقاں ہیں، شرافت، دیانتداری، امانتداری، محبت اور الفت چاہتے ہیں، ان سب لوگوں کو میدان میں آ کر فسطائی اور فاسس فورسز کے خلاف میں صف بندی، حال ہیومن رائٹس، انسانی جو حقوق پائے جاتے ہیں اس کی پامالی ہے۔ آپ کو کوئی فیصلہ کرنا ہے، آپ کی مملکت ہے، آپ کی حکومت ہے، تو فیصلہ کرنے کے لیے ہمارے پاس نارمز موجود ہیں، ہمارے پاس اقدار موجود ہیں، اور دستور کو نافذ کرنے کے لیے مختلف شرافت اور انسانیت کے طریقے موجود ہیں۔ ان تمام طریقوں کو بالائے طاق رکھتے ہوئے ان کو محصور کر کر، جیل کے اندر ڈال کر، ان پر پابندیاں عائد کر کر، انہیں نان شبینہ کے لیے ترسنے پر چھوڑ کر، ان کے مردوں کو دفن کرنے کے لیے اپنے ہی گھروں میں دفن کرنے پر مجبور کر کر، اس طرح کی جو حرکتیں کی جا رہی ہیں وہ انسانیت اور انسانی حقوق کے علمبرداروں کے لیے ایک سوالیہ نشان ہیں۔ ہم تمام انسانی حقوق کے علمبرداروں سے، ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ سے ہم کہتے ہیں کہ اگر ایک بچہ کسی نل کی کنویں میں بورویل کے اندر گر جاتا ہے تو تم اضطراب کے شکار ہو جاتے ہو، اور جانوروں کا تحفظ کرنے والے ان لوگوں سے ہم پوچھتے ہیں کہ اگر ایک جانور کو کوئی مارتا ہے تو تم اس کے خلاف میں کارروائی کرتے ہو، تو تم سب لوگ، تمہاری انسانیت کہاں گئی؟ کیوں تم مطالبہ نہیں کرتے کہ یہاں انسانوں کے حقوق کی جو پامالی ہو رہی ہے اس کو جلد سے جلد۔ نارسی سے پہلے ہمیں، آج 12 تاریخ ہے اور 3 دن باقی ہے، اور میرا خیال ہے کہ اور 1 مہینہ یہ بڑھائیں گے، وہ کام ہے 1 مہینہ وہ بڑھائیں گے۔ نومبر کی 15 تاریخ ہوگی میں سمجھتا ہوں، ابھی شاید پروسیڈنگز آنے والے ہیں اس کے،
کہ سب سے پہلے ووٹر آئی ڈی کارڈ کے لیے جن بچوں کی عمریں 17.5 سال کی ہو گئی ہیں، 17 سال کی ہیں، وہ اگلے سال میں 18 سال کے ہونے والے ہیں، ان سب کے ووٹر آئی ڈی کارڈس بنائیں۔ ووٹر آئی ڈی کارڈ کے اندر اگر ناموں کی غلطیاں ہیں، ولدیت غلط ہے، آپ کا نام آدھار کارڈ میں حامد ہے اور پھر آپ کے ووٹر آئی ڈی کارڈ میں حمید ہے، تو آپ اس کو درست کر لیں، آدھار کارڈ کے مطابق آپ بنائیں، سرٹیفکیٹ کے مطابق آپ اس کو درست کر لیں۔ یہ پہلے مرحلے کا کام ہے جو سارے ہی شہریوں کو کرنا ہے، ہندوؤں کو بھی کرنا ہے، کرسچنوں کو بھی کرنا ہے اور مسلمانوں کو بھی کرنا ہے، یہ کام پہلے۔ دوسرا کام جو حکومت وہ کہہ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ وہ نیشنل پاپولیشن رجسٹر لانے والے ہیں۔ نیشنل پاپولیشن رجسٹر یہ مردم شماری کے سوا اور کچھ نہیں ہے۔ مردم شماری کا نام، سینسس کا نام انہوں نے نیشنل پاپولیشن رجسٹر رکھا ہے، اور نیشنل پاپولیشن رجسٹر کا آغاز 2020 اپریل سے ہوگا۔ تو ہم تمام نوجوانوں سے، تنظیموں سے اور نان گورنمنٹل آرگنائزیشن سے اور پڑھے لکھے نوجوان لڑکوں اور لڑکیوں سے، سب سے ہم یہ گزارش کریں گے کہ جب انیومریٹرز آپ کے محلوں میں، بستیوں میں آئیں گے، تو آپ ان کا تعاون کریں، ان کو فیسیلیٹیٹ کریں، ان کو سہولتیں بہم پہنچائیں، اور ان کا جو 28 سوالات پر مشتمل جو کوسچنر ہے اس کو فل اپ کرنے میں مدد دیں، تو آپ کا جو نیشنل پاپولیشن رجسٹر یا مردم شماری ہے وہ ٹھیک طریقے سے ہوگی۔ تاریخ یہ بتاتی ہے کہ خاص طور پر اقلیتوں کی اور مسلمانوں کی مردم شماری اس ملک کے اندر کبھی ٹھیک طریقے سے نہیں ہو پائی۔ مسلمانوں کی تنظیموں کے پاس اعداد و شمار الگ ہیں اور حکومت کے اعداد و شمار الگ ہیں، اس لیے اب ایک موقع مسلمانوں کو، اقلیتوں کو، دلتوں کو حاصل ہو رہا ہے کہ وہ حرکت میں آتے ہوئے وہ اس کو ٹھیک کریں اور انرولمنٹ ضرور اس کے اندر کروائیں۔ اور مسلمان تنظیموں سے ہم گزارش کریں گے، ائمہ کرام سے ہم گزارش کریں گے کہ مساجد کو، کمیونٹی سینٹرز کو، شادی خانوں کو وہ سینٹر بنائیں، اور باقاعدہ طریقے سے بچوں کو، نوجوانوں کو ڈپیوٹ کریں، نوجوان لڑکیوں کو ڈپیوٹ کریں، اور یہ کام باقاعدگی کے ساتھ وہ نیشنل پاپولیشن رجسٹر اور مردم شماری کے لیے کام کریں۔ جہاں تک تعلق این آر سی کا ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ این آر سی کا جو معاملہ ہے وہ تقریباً 70-80 سال پرانا ہے، جو آسام کے اندر شروع ہوا تھا۔ 1985 میں ایک معاہدہ ہوا تھا راجیو گاندھی کے ساتھ میں کہ بنگالی وہ آسام کے اندر آ رہے ہیں اور آسام کا کلچر خراب ہو رہا ہے، ہماری زبان خراب ہو رہی ہے، تو تب کوشش کی گئی تھی کہ این آر سی لے آیا جائے، نیشنل رجسٹر فار سٹیزنس لایا جائے۔ تو نیشنل رجسٹر فار سٹیزنس اس وقت 1985 سے لے کر 2014 تک کچھ نہیں ہو سکا، اور نتیجہ یہ ہوا کہ سپریم کورٹ کو مداخلت کرنا پڑا۔ سپریم کورٹ نے باقاعدہ طریقے سے وہاں پر این آر سی کرنے کا اعلان کیا، اور ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ کم و بیش 6,000 کروڑ روپے خرچ کرنے کے بعد کھودا پہاڑ تو نکلا مردہ چوہا کے مطابق وہ ہوا یہ کہ 18 لاکھ لوگوں کو آپ نے ڈکلیئر کیا کہ یہ لوگ ہمارے شہری نہیں ہیں، لیکن اس میں سے کم و بیش 15 لاکھ لوگ وہ غیر مسلم ہیں، اور ان کے سلسلے میں اب اس وقت ہمارے محترم وزیر داخلہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کو شہریت دے دیں گے۔ اگر تم شہریت پہلے ہی دینے والے تھے بابا، تو آپ نے این آر سی کیوں کروائی؟ آپ نے ملک کے اور عوام کے اتنے پیسے آپ نے خرچ کیوں کروائے؟ سوال یہ ہے۔ تو ایک صرف آسام کے اندر آپ این آر سی ٹھیک ڈھنگ سے نہیں کروا سکے، تو 130 کروڑ لوگوں کی این آر سی آپ کیسے کروائیں گے؟ سوال یہ ہے۔ ٹھیک ہے، آپ کروائیں گے تو آپ خوف زدہ مت کیجئے، اور ملت کو بھی خوف زدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔
ہم اور ہمارے اجداد یہاں پیدا ہوئے, ہم رہیں گے, ہماری انشاءاللہ آئندہ آنے والی نسلیں بھی یہیں پر رہیں گی اور پوری مسلم شناخت کے ساتھ اور اسلامی شناخت کے ساتھ میں زندہ رہیں گی.